Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Muhtaram Nazareen. Aaj hum is video clip ke andar jis sawal ka jawab dene ki koshish karenge, ye sawal hame Holland se Muhammad Furqan sahab ne Rotterdam ke shehar se kiya. Inka jo sawal hai wo hadith Jabir ke mutalliq hai. Aur hadith Jabir radhiyallahu ta'ala anhu, ye wo hadith hai jo takhleeq e noor e muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke hawale se hai aur isko mukhtalif aimma ne مثال کے طور پر امام قسطلانی نے المواہب الدنیا میں اور حتیٰ کہ اس کو اہل دیوبند کے بھی علماء کرام میں سے چند حضرات نے اسے اپنی اپنی کتابوں میں نشر الطیب کے اندر مثال کے طور پر انہوں نے نقل کیا اس حوالے سے اس کا جو انہوں نے سوال جو کیا تھا وہ دراصل یہ تھا کہ اس حدیث کے حوالے سے اہل سنت والجماعت کے چند ائمہ حدیث نے چند محدثین نے اس پر ریسرچ کی اور اس پر آرٹیکل لکھے اور مجھے انہوں نے پھر میری توجہ دلائی بالخصوص یہ جو آرٹیکل ہے یہ شیخ ابو الفضل عبداللہ بن محمد بن الصدیق الغماری رحمت اللہ تعالی علیہ ان کا یہ آرٹیکل ہے اس کی طرف انہوں نے جو ہے میری توجہ دلائی اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور آرٹیکل جو ہے وہ لکھا ہے شیخ عبداللہ الحرری نے رحمت اللہ تعالی علیہ اور ان دونوں محدثین نے جو آرٹیکل اپنے لکھے وہ رسالے جو لکھے وہ دراصل حدیث جابر کے خلاف یعنی حدیث جابر سے مراد وہ جو روایت ہے اس روایت کے حوالے سے انہوں نے یہ بات کی کہ یہ روایت موضوع ہے جو لفظ انہوں نے استعمال کیا وہ ہے وہ یہ روایت موضوع ہے موضوع کا مطلب یہ ہے کہ یہ وضع کی گئی ہے یہ فیبریکیٹڈ ہے یعنی انہوں نے ضعیف کا لفظ بھی یوز نہیں کیا انہوں نے لفظ موضوع استعمال کیا ہے یا انہوں نے لفظ وضع یہ وضع کی ہوئی حدیث ہے وہ کہا گیا ہے اب اس پر جو ہے انہوں نے چاہا کہ میں اس پر اپنا جو ہے جو ویو ہے ایک عاجزانہ رائے وہ میں پیش کروں اب میں نے جب اس کا مطالعہ کیا محترم ناظرین تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ دونوں نے اپنے اپنے رسالوں میں دونوں محدثین نے پہلا جو ذکر کیا اور پہلا جو سب سے بڑا اعتراض اٹھایا وہ یہ تھا کہ جو مصنف امام عبد الرزاق رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی چونکہ یہ حدیث جابر جو ہے جب بھی روایت کی گئی تو یہ کہا گیا کہ یہ امام عبد الرزاق نے مصنف کے اندر اسے روایت کیا امام عبد الرزاق امام بخاری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے شیوخ میں سے ہیں اور امام عبد الرزاق جو ہیں یہ وہ ہیں کہ جن کے ثقہ ہونے پر کسی کا بھی اس پر ڈسپیوٹ نہیں ہے بلکہ علم حدیث کے اندر ان کا بہت بلند مرتبہ ہے البتہ ان پر اگر کسی نے اعتراض کیا تو وہ ان کے حوالے سے یہ کیا کہ یہ شیعہ تھے یا شیعیت کا ان کے اوپر غلبہ تھا مگر باوجود اس کے یہ چونکہ حدیث مبارکہ حدیث جابر جو ہے اس کا موضوع ایسا ہے ہی نہیں کہ جس پر انسان کہیں نہیں اس حدیث کو ہم ان سے نہیں لیں گے اس کا موضوع وہ ہے ہی نہیں اس کا شیعیت کے ساتھ تو کوئی تعلق نہیں ہے رافضیت کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے اور میں یہاں بھی عرض کر دوں کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے میں جس طرح عرض کیا یہ ان کے شیوخ میں سے ہیں اور ان کے جو ہم اثر تھے امام ابن ابی شیبہ تھے یعنی ان کے علم حدیث کے اندر ثقہ ہونے اور ان کی اتھارٹی کے حوالے سے اگر کوئی یہ جاننا چاہے کہ ان کی علم حدیث کے اندر اتھارٹی کیا تھی تو امام احمد بن حنبل سے پوچھا گیا ابو ذرا نے پوچھا ان سے کہ رائیت احدن احسن حدیثا من عبد الرزاق کہ آپ نے کسی شخص کو علم حدیث کے اندر عبد الرزاق سے بھی احسن پایا ہے بہتر پایا ہے تو ان کا جواب سنیے امام احمد بن حنبل کا وہ کہتے ہیں لا قال لا کہ نہیں میں نے نہیں پایا اس پر جو ہے یہ امام عبد الرزاق رحمۃ اللہ علیہ کی ذات کے حوالے سے کسی نے اعتراض نہیں کیا حتیٰ کہ یہ شیخ الحرری ہوں یا شیخ الغماری ہوں یا امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ ہوں امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے بھی اس حدیث پر اپنی جو تحقیق بیان فرمائی تھی وہ تھا کہ یہ حدیث یہ موضوع ہے اب امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی جو دلائل دی ہیں وہ سب سے پہلی دلیل وہ انہوں نے یہ دی تھی کہ جو اس وقت جو امام عبد الرزاق کی مصنف تھی پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ موجود نہ تھی ان کے پاس ان ایکسس نہیں تھا ان کے پاس تو صاف ظاہر ہے سب سے پہلی بات ہے جب ایک محدث کے پاس وہ موجود ہی نہ ہو وہ مخطوطہ موجود ہی نہ ہو تو صاف ظاہر ہے پہلی بات جو وہ کہیں گے وہ یہ ہے کہ یہ موجود نہیں ہے تو اپنا ذہن اور اپنی جو بھی دلائل بعد میں اس کی بنیاد بنائیں گے جن پر اس سب سے پہلے جو بنیاد ہو وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس یہ مخطوطہ موجود نہیں ہے
اور خود امام یہ شیخ ہرنی نے یا شیخ الغماری نے جب یہ اپنے اپنے دور میں آج سے کسی نے 20 سال پہلے کسی نے 40 50 سال پہلے یہ جو رسالے لکھے گئے تو یہ رسالے اس وقت لکھے گئے تھے کہ جب مکمل طور پر مصنف جو ہے یہ نہیں چھپی گئی تھی بلکہ جب یہ اس وقت لکھے گئی تھی لکھے گئے رسالے اور امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کا دور تو ظاہر ہے بہت پہلے آتا ہے تو ان کا بھی آرٹیکل رسالہ اس وقت چھپا تھا جب مصنف جو ہے تھا جب یہ مصنف ملی اس کے اندر جو سب سے پہلی بات ہے وہ یہ ہے کہ مصنف کے اندر یہ جو حدیث ہے حدیث مبارکہ حدیث جابر بالکل موجود نہیں تھی اب یار لوگ جو ویسے اس کے خلاف ہیں ویسے اس پر اعتراض کرتے ہیں اپنے مسلک کی بنیاد کی وجہ سے انہوں نے اس بات کو بہت اچھالا انہوں نے کہا کہ یہ امام قسطلانی اور بہت سے لوگ اس کو بیان کرتے آئے ہیں مگر اس کی کوئی اصل نہیں ہے حضور علیہ السلام کی شان اور عظمت کی چونکہ بات ہے ویسے بھی وہ انکار منکر لوگ ہیں انہوں نے تو انکار کرنا ہی ہے تو وہ انکار کرتے رہے اور اس بات کو بہت اچھالا گیا کہ امام عبدالرزاق رحمۃ اللہ علیہ کی مصنف میں یہ موجود نہیں ہے اب یہ چند سال پہلے جس طرح میں نے عرض کیا یہ اس کا جو ایک حصہ مخطوطے کا رہ چکا تھا مینوسکرپٹ کا جو کبھی پہلے نہیں ملا تھا وہ افغانستان کے علاقے میں کسی کو ملا کسی محقق کو افغانستان کے علاقے میں ملا اس پر پھر تحقیق جو ہے وہ دبئی کے اوقاف کے جو ہیں بہت بڑی شخصیت تھیں دکتور عیسیٰ بن عبداللہ بن محمد الحمیاری انہوں نے جو ہے اس پر پھر تحقیق کی وہ مخطوطہ پھر ان کے پاس آیا انہوں نے پھر اس پر تحقیق کی اور اس تحقیق کے بعد پھر یہ جو کتاب اس وقت میرے ہاتھ میں ہے یہ الجزء المفقود من الجزء الاول یہ جو ہے المصنف کا وہ حصہ جو مفقود رہ گیا تھا وہ حصہ جو موجود نہیں تھا اس کے اندر وہ حصہ جو ہے جزء الاول میں سے پہلے حصے میں سے یہ اس وقت میرے پاس موجود ہے اور میں بہت شکر گزار ہوں انگلینڈ میں ایک علمی شخصیت ہیں ان کا جو نام ہے وہ ہے شیخ ابو عمار شیخ ابو عمار کے ساتھ میرا ایک قلبی تعلق بھی ہے تو انہوں نے جو ہے یہ مجھے عطا کی تھی کتاب اور اس کے اندر وہ جو حصہ جو ہے الجزء المفقود وہ جو حصہ جس میں نہ صرف حدیث جابر بلکہ کئی اور وضو کے مسائل مثال کے طور پر وہ وضو کی روایات جو ہیں وہ اس میں بیان کی گئی ہیں اب میں جو عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جب ان احباب کے پاس آج امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ ہوں یا یہ دیگر حضرات جنہوں نے اس حدیث کے حوالے سے اپنی تحقیق پیش کی اور یہ کہا کہ یہ موضوع ہے اب دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کے پاس اس وقت یہ الجزء المفقود موجود ہی نہیں تھا ان کے پاس وہ مخطوطہ موجود ہی نہیں تھا جس میں اس حدیث کا ذکر ہوتا ہے یہ حدیث لکھی گئی ہے اب صاف ظاہر ہے یہ لوگ چونکہ اہل علم ہیں یہ لوگ محدثین ہیں یہ لوگ اکیڈیمکس ہیں انہوں نے یہ نہیں دیکھنا کہ ان کا عقیدہ کیا ہے کون سی بات ان کے عقیدے سے موافقت رکھتی ہے کون سی بات عقیدے سے موافقت نہیں رکھتی اب یہ تو شیخ البانی جیسے لوگ تھوڑے ہیں کہ جو اپنے عقیدے سے موافقت نہیں بات رکھتی وہ بے شک سند کے اعتبار سے بہت اعلیٰ ہو مگر اس کو بھی وہ نکال دیں گے اس کو بھی وہ یعنی آپ میری بات کو سمجھ رہے ہیں اس پر بہت سے علماء نے آپ شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب کی اس پر جو ہے بڑا آپ نے خوبصورت سی ایک بات کی اور اس پر آپ نے آج سے کئی سال پہلے دورہ صحیح بخاری جو ہے دیا تھا اس میں یہ بات فرمائی تھی کہ امام بخاری نے جو کتاب الادب المفرد لکھی ہے اب اس کے اندر کتاب الادب المفرد جو امام بخاری نے لکھی ہے اس کے اندر ایک باب ہے چیپٹر ہے جو کہ وہ چیپٹر ہے جو کسنگ آف دا ہینڈز کے متعلق ہے اور کسنگ آف دا فیٹ کے متعلق ہے باب یقبل الید اس پر جو ہے انہوں نے کیا کیا انہوں نے ایک اس پر تحقیق کی اور تحقیق کر کے وہ تمام احادیثیں نکال دی جس سے ادب جس سے تعظیم جس سے تکریم جو ہے ثابت ہوتی تھی اور ہاتھوں کا چومنا اور پھر پاؤں کا چومنا ثابت ہوتا تھا جس کو امام بخاری جیسی شخصیت اپنی اس کتاب الادب المفرد کا حصہ بناتے ہیں شیخ البانی صاحب چونکہ وہ اپنے ان کے عقیدے سے موافقت نہیں رکھتی تھی روایات انہوں نے اس کو خارج کر دیا انہوں نے نکال دیا کہا یہ ضعیف ہے یہ موضوع ہے تو ایسا تو نہیں ہوتا ایسا ہر کوئی تو نہیں ہوتا اب یہ جو محدثین تھے امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ ہوں یا شیخ الحرری ہوں یا شیخ الغماری ہوں اب یہ ایسے لوگ تو نہیں ہیں صاف ظاہر ہے انہوں نے دیکھنا ہے کہ آیا کہ یہ روایت ان کے پاس موجود ہے مخطوطہ یا نہیں موجود
اگر موجود نہیں ہوگا تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کو وہ قبول نہیں کریں گے, اور ان کی تحقیق جو ہے کی ابتدا, تحقیق جو ہے اس کی رسالے کی ابتدا یہی سے ہو رہی ہے. اب بعد میں جو انہوں نے دلائل باقی دی ہیں وہ الگ ہیں, اس پر میں بھی آتا ہوں, مگر پہلی بات تو یہ چونکہ ان کے پاس موجود نہیں تھا. اس اعتراض کے بعد پھر مزید چند انہوں نے دلائل دیے. شیخ الحرمی مثال کے طور پر اس رسالے کے اندر وہ کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید کی آیت کریمہ ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اللہ نے فرمایا وجعلنا من الماء كل شيء حي, اللہ رب العزت نے ہر جاندار شے کو پانی میں سے پیدا فرمایا. وجعلنا من الماء كل شيء حي, ہر چیز کو اللہ نے پانی میں سے پیدا فرمایا. پھر وہ اس پر مزید احادیث بیان کرتے ہیں اس کی موافقت میں, اس قرآن مجید کی آیت کی موافقت میں. مثال کے طور پر وہ کہتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان ہے, ان اللہ تعالی خلق کل شیء من الماء, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ رب العزت نے ہر شے کو پانی میں سے پیدا فرمایا. اور پھر وہ ایک اور آیت کریمہ قرآن کی کوٹ کرتے ہیں, وکان عرشہ علی الماء, اللہ رب العزت نے جب تخلیق فرمائے تو وکان عرشہ علی الماء, سب سے پہلے اللہ رب العزت کا عرش پانی پر تھا. اور دیگر قرآن کی آیتیں اس حوالے سے بیان کرتے ہیں. تو وہ پھر کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے جب فرمایا قرآن کے اندر کہ ہر شے کو اللہ نے پانی میں سے پیدا فرمایا, تو یہ کیسے ممکن ہے کہ پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نور پہلے تخلیق ہوا؟ اب اس کا جواب دینے کے حوالے سے ایک آیت کریمہ ہے, اس کو میں کوٹ کرنا چاہوں گا. اللہ نے فرمایا قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین, تحقیق تمہارے پاس اللہ رب العزت نے کیا بھیجا, نور اور وکتاب, وکتاب مبین, کھلی کتاب. اس پر جو ہے اگر آپ اس کی تفاسیر میں جائیں اور تفاسیر میں لفظ نور پر صرف غور کریں تو آپ کو ملے گا کہ سورۃ المائدہ کی اس آیت کریمہ کے حوالے سے تفسیر طبری نے, وہ فرماتے ہیں امام طبری کے نور سے مراد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہے. اسی طرح امام فخر الدین رازی کو لے لیں, وہ فرماتے ہیں امام فخر الدین رازی اپنی تفسیر کے اندر کہ نور سے مراد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہے. اسی طرح علامہ ابو اللیث نصر سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ وہ تفسیر سمرقندی کے اندر فرماتے ہیں نور سے مراد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی ہے. آپ علامہ بیضاوی کو لے لیں, تفسیر بیضاوی سے قبل جو تفسیر مخشری لکھی انہوں نے, وہ فرماتے ہیں اس سے مراد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی ہے. پھر علامہ علوسی کو لے لیں, وہ بھی فرماتے ہیں کہ اس سے مراد نور سے مراد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی ہے. یہاں ایک بات سمجھانے کے لیے میں علامہ بدر الدین عینی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک حوالہ دینا چاہوں گا. وہ عمدۃ القاری کے اندر ایک روایت ہے, وہ بھی تخلیق کے حوالے سے ہے. وہ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ حضرت عبادہ رضی اللہ تعالیٰ نے روایت کیا, جس کو امام احمد نے اور امام ترمذی نے دونوں نے اس کو نقل کیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سب سے پہلے اللہ نے قلم کو پیدا فرمایا, سب سے پہلے اللہ نے قلم کو پیدا فرمایا. تو وہ اس کی بحث میں جاتے ہیں, اور اس کی بحث میں وہ کہتے ہیں کہ جب قرآن یہ فرماتا ہے کہ وکان عرش علی الماء, اور پھر اللہ رب العزت نے فرمایا وجعلنا من الماء كل شيء حي, وہ کہتے ہیں کہ ایک طرف سے قرآن کہتا ہے کہ اللہ رب العزت نے پہلے پانی پیدا فرمایا اور پانی سے پھر ہر شے, ہر زندہ چیز پیدا فرمائی, اور دوسری احادیث کے اندر اشارہ ملتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ رب العزت نے سب سے پہلے قلم پیدا فرمایا. تو کہتے ہیں اب آپس میں تدبیر کیسے ہوگی؟ وہ فرماتے ہیں کہ دراصل یہ جو یعنی اولیت کی بات ہے, ہر شے یہاں وہ اضافی, اس کی ایک اولیت اضافی ہے. یہاں وہ کہتے ہیں کہ ہر چیز بعد میں آنے والی چیز, آنے والی اشیاء کے اعتبار سے اول ہے. اب ضروری نہیں کہ وہ ہر چیز سے اول ہے. جب اللہ رب العزت نے پیدا یہ بات فرمائی کہ پہلے اللہ رب العزت نے پانی کو پیدا فرمائی, یا پانی سے تمام جاندار چیزیں پیدا ہوئیں, اس سے یہ مراد تو نہیں لے سکتے کہ ہر شے سے پہلے تھی, ہر شے سے پانی پہلے ہے, بلکہ یہ اضافی بات ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ پانی جب پیدا فرمایا تو کس سے پہلے پیدا فرمایا, کس کی اضافت, اس کی اضافت کس کے ساتھ ہے, کس سے پہلے پیدا فرمایا؟ جب قلم کی بات آتی ہے تو یہ سوال ہوگا کہ قلم کو کس کے اعتبار سے پہلے پیدا فرمایا. جب پانی کی بات ہوگی تو پانی کو کس کے اعتبار سے پہلے پیدا فرمایا؟ تو وہ علامہ بدر الدین عینی رحمۃ اللہ علیہ اس کا جواب تو یہ دیتے ہیں. اب علامہ علوسی بھی اسی بات پر بحث کرتے ہیں رحمۃ اللہ علیہ,
اور علامہ علوسی روح المانی کے اندر فرماتے ہیں کہ وہ فرمود چکے انہوں نے حدیث جابر کو انہوں نے لیا تو اس پر پھر انہوں نے بھی بحث کی, قرآن کی آیتیں وہ بھی اس پر ان کی نظر تھی. اب ہوا یہ کہ وہ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے خود قرآن کہتا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت کی بات جب آئے گی تو اس کو عام کر دیا ہر جہان کے لیے, ہر عالم کے لیے. جس طرح اللہ رب العزت الحمدللہ رب العالمین رب العالمین ہے, اسی طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام رحمت للعالمین ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ اگر یعنی انسانوں کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام رحمت ہے, یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے, یعنی جانوروں کے لیے, نباتات کے لیے, جماعتات کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام رحمت ہے, یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے. مگر اب سوال یہ پیدا ہوگا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پانی کے لیے کیسے رحمت للعالمین ہے. سمجھ رہے میری بات کو کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پانی کے لیے کیسے رحمت ہیں, جب پانی کو حضور سے پہلے پیدا فرمایا تو آپ رحمت کیسے بنے اس کے لیے. تو وہ کہتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا رحمت ہر شے کے لیے ہونا, تمام عالمین کے لیے ہونا صاف ظاہر ہے. یہاں بات کریشن کی ہو رہی ہے, چونکہ رب العالمین ہے, اسی طرح یہاں عالمین یعنی کریشن کی بات ہو رہی ہے, مخلوق کی بات ہو رہی ہے. تو وہ فرماتے ہیں کہ اسی طرح جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت کی بات آئے گی وہ بھی تمام مخلوق کے لیے ہے, اور پانی بھی اس مخلوق کا حصہ ہے, پانی بھی اس مخلوق کا حصہ ہے. تو ضروری ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ہر شے کے لیے رحمت ہونا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنا وجود ضروری ہے, اگر وجود نہیں تو رحمت کیسے. اگر وجود نہیں اور اگر وجود آ بھی جائے بعد میں تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حضور پانی کے لیے کس طرح رحمت ہے. تو اس کا جواب وہ دیتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ حدیث جابر کے اندر اس رحمت کو بیان کیا گیا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے جابر, اللہ رب العزت نے سب سے پہلے تیرے نبی کے نور کو پیدا فرمایا اور اس کے بعد پھر اس نور سے باقی چیزوں کو پیدا فرمایا. یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اس نور سے پھر پانی کو پیدا کرنا یا قلم کو پیدا کرنا یا سارے تمام جہانوں کو پیدا کرنا, اس سے پھر ثابت ہوتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان تمام جہانوں کے لیے, پانی ہو یا قلم ہو, ہر ایک کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام رحمت ہیں. اس طرح اللہ رب ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام رحمت ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ جو بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہو یا قرآن مجید کی آیت ہو, جہاں جہاں تخلیق کی بات ہوگی تو اس کی تدبیر یوں کی جائے گی کہ وہاں اس کی اولیت کا, جس شے کا بیان کیا جا رہا ہے وہ ایک اضافی بات ہے, وہ کسی نہ کسی کی نسبت کے نسبت پہلے ہوگی. اگر پانی کو پہلے فرمایا کہ پانی کو پیدا فرمایا تو پانی کس کی نسبت پہلے پیدا فرمایا, ان تمام چیزوں کے جو پانی کے بعد پیدا ہوئی ہیں. تو اس کا جواب جو ہے میں جس طرح اس کی علامہ بدر الدین عینی, علامہ علوسی, علامہ نواب بحیر الزمان نے بھی دیا. اب یہاں آخر میں یہ بات عرض کر دوں کہ باوجود اس کے اس ایکسپلینیشن کے بعد اگر کوئی شخص یہ جو الجزء المفقود من الجزء الاول میں جو آئی ہے حدیث جابر, اس کا پھر بھی انکار کرے, اگر کوئی شخص یہ جانتے ہوئے پھر بھی اس کا انکار کرے, تو یاد رکھیں یہ بات چونکہ فضائل میں سے ہے, یہ بات فضائل میں سے ہے, اور یہاں اس پر اختلاف کا ہونا یہ ممکن ہے, پوسیبلٹی ہے. اگر کوئی نہیں مانتا تو اس پر بھی کوئی اعتراض کرنے کی یا ان کے ساتھ لڑنے جھگڑنے کا معاملہ نہیں ہے, کوئی ضرورت نہیں ہے. اور جو لوگ مانتے ہیں ان کے اپنے دلائل ہیں, ان کے ساتھ لڑنے جھگڑنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. یہاں شرک اور توحید کا مسئلہ ہی نہیں ہے. وہ لوگ جو اس کو توحید اور شرک کا مسئلہ بناتے ہیں وہ نادان ہیں. یہاں یہ بات حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جو حدیث ہے, یعنی متن اس کا کیا ہے کہ سب سے پہلے اللہ نے تیرے نبی کے نور کو تخلیق فرمایا, مطلب یہ یہاں بھی حضور کی نسبت مخلوق کا اشارہ ہو رہا ہے, مخلوق ہونے کا اشارہ ہو رہا ہے, یہاں بھی حضور کی نسبت خلقت کا اشارہ ہو رہا ہے. تو حضور یعنی اس پر جو ہے لڑنا جھگڑنا نہیں چاہیے, اور اس پر ایک دوسرے کے ساتھ خامخواہ ڈیبیٹ ڈسکشنز کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو مانتا ہے تو ٹھیک ہے, اس کے پاس دلائل ہیں اپنے, جو نہیں مانتا وہ دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہے, اسے آپ اہل سنت والجماعت سے خارج نہیں کر سکتے. اس لیے کہ اگر خارج کریں گے تو پھر آپ امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ جیسی شخصیات کو خارج کریں گے.
تو اس طرح علمی حوالے سے ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف کا ہونا یہ سب جائز ہے, درست ہے, اور اللہ رب العزت ہم سب کو اتحاد اور اتفاق اور یونٹی کے ساتھ تمام مسلمانوں کو رہنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.